अस्सलाम वालेकुम जी, हमजा कवी इग्लू रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की वीडियो का टॉपिक हमारा कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से है। कैपिटल स्मार्ट सिटी ने आज 2 लेटर्स सर्कुलेट किए हैं और जिस तरह के आपको आज से कोई 3 महीने पहले हमने बताया था कि कैपिटल स्मार्ट सिटी ब्लॉक वाइज जनवरी ऑनवर्ड्स पोजेसन देना शुरू करेगा और ये सिलसिला अप्रैल 2021 तक चलेगा। इसमें जो कैपिटल स्मार्ट सिटी ने लेटर में अनाउंस किया है विद इमीडिएट इफ़ेक्ट, मतलब आज से पोजेशंस वो देना शुरू कर रहे हैं, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। उसमें जो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 1 है उसका ब्लॉक ए और ब्लॉक बी, ब्लॉक ए जो है वो और ब्लॉक बी के आप पोजेशन जो हैं अप्लाई कर सकते हैं और उसमें कुछ शराइत रखी गई हैं और उसमें कुछ चार्जेस वगैरह हैं, तो वो हम आपको तफसील से बताते हैं। आप हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसमें हमने तफसील से सारा जो है वो इस लेटर का जो ब्रेक डाउन है और सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके आप तक जो है ना उसको हम सादा अल्फाज में लेके आते हैं। पोजेशन आपको सबसे पहले अप्लाई जब आप करेंगे तो उसमें आपको पोजेशन सबसे पहले आपको पोजेशन अप्लाई करने के लिए जो आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ हैं, ड्यूज़ से मुराद कि आपकी जो कॉस्ट ऑफ लैंड की इंस्टॉलमेंट्स हैं, जो क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट्स हैं। मिसाल के तौर पे आपने 50% पे किया था, आपकी बैलेटिंग होगी, आपके प्लॉट को प्लॉट नंबर लग गया था और स्ट्रीट नंबर उन्होंने एलोकेट कर दिया था, तो उसके बाद अगर आपने कुछ 3 या 4 या 5 आज की तारीख तक जितनी ड्यू इंस्टॉलमेंट्स हैं आपने वो पे करनी होंगी पोजेशन के लिए। और वो जब आप पे कर देंगे तो उसके बाद जो है ये आगे प्रोसीजर स्टार्ट होता है। इसमें जो जब आप ये जितनी रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स हैं वो आप पे कर देंगे, रिमेनिंग से मुराद की ड्यू, और अगर प्लान के मुताबिक आगे आपकी 3 इंस्टॉलमेंट्स रहती हैं या 4 रहती हैं, वो एज़ पर स्केड्यूल चलेंगी, वो सोसाइटी आपसे अभी वो डिमांड नहीं करेगी। इसमें कुछ इस तरह से है कि एक बिल्डिंग कंट्रोल डिपार्टमेंट है, एक स्पेशल डेडिकेटेड इस काम के लिए बनाया गया है। जो लोग पोजेशन अप्लाई करेंगे वो साइट पे भी जा सकते हैं, ये फैसिलिटी साइट ऑन ग्राउंड भी साइट के ऊपर मौजूद है, और F11 जो कैपिटल स्मार्ट सिटी का हेड ऑफिस है या फ्यूचर डेवलपमेंट होल्डिंग्स का, वहाँ पे भी जाके आप ये प्रोसीजर्स कर सकते हैं। इसमें उन्होंने जब आपने फीसेस पे कर देनी है, फीसेस से मुराद कि आपने जो आपकी आउटस्टैंडिंग जो अमाउंट्स हैं वो जब आप इंस्टॉलमेंट्स पे कर देंगे तो उसके बाद जो चीज़ें अप्लाई होंगी विद इमीडिएट इफ़ेक्ट, वो आपने वो ये चीज़ें होंगी कि इसमें एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस और प्राइम लोकेशन के, मिसाल के तौर पे आपका प्लॉट 10 मरले का था, उसके पीछे 1 मरला एक्स्ट्रा लैंड आ गया, तो वो जो एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस होंगे वो सोसाइटी ने अभी अनाउंस नहीं किए, वो आपको पे करने होंगे। और वो पे करने के बाद प्राइम लोकेशन के चार्जेस, मिसाल के तौर पे आपका प्लॉट कॉर्नर का है, मेन बुलीवर्ड का है, 2 साइड्स ओपन है, आपका जो पार्क फेसिंग है उसके जो 10% या 20% या 15% जो भी चार्जेस थे लोकेशन के हिसाब से, वो आपने ये दोनों मिला के 4 क्वार्टर्स के अंदर, मिसाल के तौर पे हर 3 महीने के बाद आपने पे करने होंगे। मिसाल के तौर पे आपके इन दोनों की अमाउंट, एक्स्ट्रा लैंड की और प्राइम लोकेशन के जो चार्जेस हैं, इनकी अमाउंट अगर बनती है 4 लाख रुपया, तो आपने 4 क्वार्टर्स के अंदर मिसाल के तौर पे हर 3 महीने के बाद 1-1 लाख रुपया करके आपने 4 लाख रुपया उनको साल के अंदर ये पूरा करके देना है। और उसके बाद डेवलपमेंट चार्जेस उन्होंने अनाउंस नहीं किए, जैसा कि हमने आपको बताया था डेवलपमेंट चार्जेस के बारे में, वो अभी तक उन्होंने अनाउंस इस लेटर में नहीं किए। उन्होंने कहा कि जी इसके लिए कि आपके प्लॉट के अगेंस्ट कितने डेवलपमेंट चार्जेस हैं वो आप हमारे ऑफिस रब्ता कर सकते हैं। उसके लिए भी हम आपको स्क्रीन के ऊपर आपको सोसाइटी का नंबर नज़र आ रहा होगा, आप उस पर कॉल करके डेवलपमेंट चार्जेस मालूम कर सकते हैं कि आपके प्लॉट के अगेंस्ट कितने डेवलपमेंट चार्जेस हैं, वैसे हम बता चुके हैं। उसके बाद जो डेवलपमेंट चार्जेस होंगे वो इन्हीं के साथ आपने एक्स्ट्रा लैंड और जो प्राइम लोकेशन के चार्जेस हैं इन्हीं के साथ आपने इंस्टॉलमेंट वाइज 4 क्वार्टर्स में आपने वो देने हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपका जो प्लॉट है वो 7 मरले का है तो उस पर 10 लाख रुपये अगर डेवलपमेंट चार्जेस हैं तो आपने 2.5 लाख रुपया पर क्वार्टर, 1 लाख रुपये आपके प्राइम लोकेशन और उसके हो गए एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस हो गए, और 2.5 लाख रुपये आपके डेवलपमेंट चार्जेस हो गए, तो आपने ये 3.5 लाख रुपया हर महीने इस तरह से पे करना। ये हर प्लॉट के लिए डिफरेंट है, जो आपके प्लॉट का साइज़ होगा उस हिसाब से डेवलपमेंट चार्जेस होंगे, वो आपने डिवाइडेड बाय 4 कर लेना है 4 क्वार्टर्स में। मिसाल के ये होगा साल के अंदर अंदर आपने हर 3 महीने बाद पे करना होगा। उसके बाद उसमें कुछ फैसिलिटीज़ दी गई हैं कि अगर कोई बंदा 10 अप्रैल से पहले पहले जो है वो पोजेशन के लिए अप्लाई करता है, तो 10 अप्रैल से पहले पहले
उसको ये है कि ये डेवलपमेंट चार्जेस जो हैं वो 4 की बजाय वो 6 क्वार्टर में उनको मज़ीद फैसिलिटेट किया गया है। सॉरी, पोजेसन के लिए अप्लाई नहीं, जो बंदा अप्रैल 10 अप्रैल तक कंस्ट्रक्शन अपनी साइट के ऊपर स्टार्ट करता है तो उसको ये चार्जेस जो हैं 4 की बजाय 6 क्वार्टर्स में, मिसाल के तौर पे ये आपको 1 साल की बजाय 1.5 साल में देने पड़ेंगे। तो आपकी जो पर क्वार्टर इंस्टॉलमेंट है, जो हर 3 महीने बाद आपकी किस्त बननी है प्राइम लोकेशन की, एक्स्ट्रा लैंड की और डेवलपमेंट चार्जेस की, वो आपको 6 महीने में देनी पड़ेगी अगर आप साइट के ऊपर, अपने प्लॉट के ऊपर घर बनाना शुरू कर देते हैं 10 अप्रैल से पहले 10 अप्रैल 2021 से पहले। उसके बाद एक और जो है कि जो लोग अपना 12 जनवरी 2022, तकरीबन अप्रैल में, अगर आप अप्रैल से पहले घर शुरू कर लेते हैं और 10 महीने के अंदर यानी कि 12 जनवरी 2020 तक आपका ग्रे स्ट्रक्चर घर का मुकम्मल हो जाता है, तो आपको जो है ग्रे स्ट्रक्चर मुकम्मल हो जाता है तो उसमें आपके लिए एक जो है मज़ीद फैसिलिटी रखी गई है कि वो आपको वो 6 क्वार्टर्स की बजाय 7 क्वार्टर्स में, मिसाल के तौर पे 1.5 की बजाय 1.25 साल के अंदर आपको वो डेवलपमेंट चार्जेस, प्राइम लोकेशन के चार्जेस और एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस जो हैं वो पे करने की फैसिलिटी दी जाएगी। और इसके बाद फिर जो है इसमें जो अपना यूटिलिटी चार्जेस हैं वो आपके, वो भी हम इंशाल्लाह हम आपको इसके बाद बताते हैं कि यूटिलिटी चार्जेस कितने हैं और हर प्लॉट के अगेंस्ट क्या क्या उसकी वो सारी चीज़ें हैं। उसके बाद अगर आप आ जाएं कि जो पहले 25 लोग पोजेसन के लिए अप्लाई करके कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे उनको 50% डेवलपमेंट चार्जेस के अंदर, इसमें प्राइम लोकेशन और यूटिलिटी चार्ज, अपना एक्स्ट्रा लैंड के चार्जेस शामिल नहीं हैं। जो लोग 25 लोग होंगे जो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे, पोजेसन के लिए अप्लाई करके कंस्ट्रक्शन अपनी साइट के ऊपर स्टार्ट कर देंगे, उनको 50% डिस्काउंट दिया जाएगा डेवलपमेंट चार्जेस के अंदर। मिसाल के तौर पे 10 लाख रुपया तो आपको 5 लाख रुपया डेवलपमेंट के चार्जेस पे करने होंगे। और इसमें इस तरह से नहीं है कि आपको अपफ्रंट जो है वो 5 जो है वो लाख रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसमें 25% डिस्काउंट आपको आपकी जब बुनियादें जिसको कहते हैं वो मुकम्मल हो जाएंगी तो उस टाइम पे दिया जाएगा, और जो रिमेनिंग 25% जो डिस्काउंट होगा वो आपको दिया जाएगा जब आपका घर कंप्लीट हो जाएगा। जब आप सोसाइटी से कंप्लीशन सर्टिफिकेट ले लेंगे, कंप्लीशन सर्टिफिकेट पे होता है ये कि टीम आएगी, आपने जो मैप बनवाया होगा बाई लॉज के मुताबिक, वो उसमें अगर कोई आपने किसी बाई लॉ की वायलेशन नहीं की होगी तो वो आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट दे देंगे, अगर की होगी तो वो आपको जो है वो बाई लॉज के ऊपर अमल करवा के आपको आपका कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा और आपको जो रिमेनिंग 25% डिस्काउंट है वो दे दिया जाएगा। और इसमें एक फैसिलिटी ये भी दी गई है कि जो दुबई बेस्ड एक आर्किटेक्चर की फर्म है वो, उससे अगर आप नक्शा बनवाएंगे तो उसमें आपको प्लॉट के साइज़ के हिसाब से, मिसाल के तौर पे अगर उनकी 5 लाख रुपया फ़ीस है तो उसमें कुछ डिस्काउंट होगा। उसमें सोसाइटी ने ये बताया है कि 2 से 3 लाख रुपए का डिपेंड करता है कि अगर 5 मरले का तो 2 लाख रुपया कम से कम, और अगर कनाल का है तो 3 लाख रुपए तक आपको आपके बच जाएंगे। उसमें आपको कुछ सोसाइटी डिस्काउंट देगी। उनकी फ़ीस कितनी है, उसमें से कितना डिस्काउंट होगा ये अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं किया। ये इन्फॉर्मेशन सोसाइटी में जब आप पोजेसन अप्लाई कर रहे होंगे, जो बिल्डिंग कंट्रोल डिपार्टमेंट स्पेशली डेडिकेटेड इसके लिए बनाया गया है वो आपको उस टाइम के ऊपर बताएगा। तो ये सारी जो सिचुएशन थी आपको हमने बता दी कि आपको पोजेसन किस तरह से अप्लाई करना है। पोजेसन मतलब कब्ज़ा आप अपने प्लॉट का कैसे ले सकते हैं, उसमें आपने कितने डेवलपमेंट चार्जेस वो अभी तक उन्होंने डिस्क्लोज़ नहीं किए, और आपकी जो प्लॉट है उसमें एक्स्ट्रा लैंड कितनी है वो आप उधर कॉल करेंगे तो आपको वो मैप से चेक करके बता देंगे, क्योंकि उनके पास एग्जैक्ट GPS कोऑर्डिनेट्स के जो सर्वेज़ हैं उसके मुताबिक एग्जैक्ट उनके पास मेजरमेंट्स हैं कि आपके प्लॉट में कितनी एक्स्ट्रा लैंड है। तो ये सारी तफसीलात थी आप ने जो हमने आपको बताई हैं, ये पोजेसन के हवाले से थी। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं कि आपने जब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करनी है साइट के ऊपर, उसका क्या तरीक़ेकार है। सबसे पहले आपने जो कंस्ट्रक्शन के लिए आपने अप्लाई करना है तो उसमें सबसे पहला प्रोसीजर ये है कि आपने SOD और PDCS मतलब स्टेटमेंट ऑफ ड्यूज़, कि आपके ड्यूज़ की क्या स्टेटमेंट है, कितने आपको डेवलपमेंट चार्जेस लगे हैं, कितने आपको प्राइम के लोकेशन के चार्जेस लगे हैं, कितने एक्स्ट्रा लैंड के लगे हैं,
اور وہ ساری جو آپ کے پلاٹ کے اگینسٹ اسٹیٹمنٹ ہوگی وہ آپ اپلائی کریں گے، اور جو اس جو اماؤنٹ وہاں سے ریمیننگ آپ کو جو ایکسپینسز بیئر کرنے پڑیں گے اس کے سوسائٹی آپ سے پوسٹ ڈیٹڈ چیکس لے گی. مثال کے طور پہ اگر آپ کی کچھ انسٹالمنٹس ابھی بقایا ہیں اور آپ کا پوزیشن آپ پہلے اپلائی کر رہے ہیں، آپ کو پوزیشن مل رہا ہے اور آپ نے کنسٹرکشن سٹارٹ کرنی ہے، تو وہ پوسٹ ڈیٹڈ چیکس مثال کے طور پہ آپ کی 2 کوارٹرلی انسٹالمنٹس آپ کی رہتی ہیں، تو وہ چیکس آپ نے ان کو دینے ہوں گے. اور وہ جب چیکس دے دیں گے تو اس کے بعد جو ہے آپ کی یہ جو ڈیولپمنٹ اپنا کنسٹرکشن کی جو ہے کاروائی شروع ہوگی. اس میں جو دوسرا سب سے بڑا جو پوائنٹ ہے اس میں آپ نے پوزیشن فیس آپ نے پے کرنی ہے. وہ ہر پلاٹ کی جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے، وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں. 3.5 مرلہ کے لیے 15,000 روپے، 5 مرلہ کے لیے 18,000 روپے، 7 مرلہ کے لیے 20,000 روپے، 10 مرلہ کے لیے 25,000 روپے، 12 مرلہ کے لیے 28,000 روپے، اور 1 کنال کے لیے 35,000 35,000 روپے، 2 کنال کے لیے 60,000 مثلا 60,000 روپے. یہ جو ہیں آپ کو پوزیشن فیس جو ہے وہ آپ کو دینی پڑے گی. اس کی سلپ ساتھ لگے گی تو آگے آپ کا پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ کر دیا جائے گا. اس کے بعد ڈاکومنٹس جو ریکوائرڈ ہوں گے کنسٹرکشن سٹارٹ کرنے کے لیے ان کی ایک لسٹ ہے. اس میں آپ کو سب سے پہلے ایم ایس لیٹر یا الاٹمنٹ سرٹیفکیٹ، جو آپ کو اگر آپ نے الاٹمنٹ سرٹیفکیٹ اپلائی کیا ہے تو وہ، اور اگر آپ کے پاس ایم ایس لیٹر جو ممبرشپ لیٹر ہوتا ہے جو آپ نے پلاٹ بک کرتے ہوئے آپ کو سب سے پہلے سلپس کے ساتھ جو ملا ہوتا ہے وہ آپ کے پاس ہوگا. اس کا سیمپل بھی آپ کی اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے، وہ اس کی آپ نے کاپی لگانی ہے. پلس ایپلیکنٹ کی شناختی کارڈ کی کاپی آپ کے ساتھ لگے گی. پلس ایفیڈیوٹ لگے گا. ایفیڈیوٹ اس چیز کا لگے گا کہ اس پہ آپ لکھ کے دیں گے کہ آپ سوسائٹی میں کنسٹرکشن کے دوران پلاٹ کے دوران آپ اپنے رائٹ لیفٹ پریمیسز کو سیکیور رکھیں گے. پلس آپ نے جو لیبر وہاں کام کرے گی اس کی ذمہ داری ساری آپ کے اوپر ہوگی. ان کیس اگر وہ کوئی چوری چکاری کرتے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ پیش آ جاتا ہے تو وہ ساری لائبلٹی آپ کے اوپر ہوگی، سوسائٹی کے اوپر نہیں ہوگی. دوسرا، جو آپ نے پوسٹ ڈیٹڈ چیکس دیے ہیں اگر آپ کی انسٹالمنٹس بقایا رہتی ہیں تو وہ آپ نے لکھ کے دینا کہ یہ چیک باؤنسز نہیں ہوں گے اور یہ پیمنٹ آپ کو سافٹلی جو ہے آپ کے اکاؤنٹ میں ایز پر جو ایگریمنٹ ہے وہ ٹرانسفر ہوتا رہے گا. پلس آپ نے پوسٹ ڈیٹڈ چیکس جو دینے ہیں وہ آپ نے ساتھ لگانے ہیں. اور جو آپ نے پوزیشن کے اپلیکیشن کے سے پہلے جو آپ کو میں نے بتایا کہ آپ کو چارجز میں نے بتائے ہیں 3 مرلہ سے لے کے 2 کنال تک، وہ آپ نے جو چارجز پوزیشن کے اپلائی کر دیں گے، اپنا پے کر دیں گے بینک کے اندر یا سوسائٹی کے اندر، تو اس کی سلپ آپ نے ساتھ اس کی کاپی بھی ساتھ لگانی ہے. اس کے بعد آ جائیں جی، جب یہ ڈاکومنٹس آپ سوسائٹی میں جمع کروا دیں گے تو آپ کی ایپلیکیشن بلڈنگ کنٹرول ڈپارٹمنٹ پروسیسنگ میں ڈال دے گا. جب وہ پروسیس ہو جائے گی اس کے بعد آپ کو آن گراؤنڈ سائٹ پہ وزٹ کے لیے آپ کے ایگزیکٹ پلاٹ کے اوپر لے کے جایا جائے گا. جی پی ایس کوآرڈینیٹس کے ساتھ سروے ٹیم آپ کے ساتھ ہوگی، وہ آپ کو ایگزیکٹ آپ کے پلاٹ کی نشاندہی کرے گی. ایگزیکٹ کوآرڈینیٹس کارنرز کے اوپر آپ کو پن پوائنٹ میجرمنٹ کر کے دے گی کہ آپ کے پلاٹ کی لمٹ کیا ہے، کتنا فٹ فرنٹ ہے، کتنی اس کی لینتھ ہے، کتنی وڈتھ ہے، کیا کیا چیزیں اس کی، وہ آپ کو ساری آن گراؤنڈ سوسائٹی کی مینجمنٹ یا جو بھی ٹیم وہاں پہ کام کر رہی ہوگی وہ آپ کو وہاں پہ وزٹ کے دوران آپ کے ہینڈ اوور کرے گی. اس کے بعد پھر آپ نے جب آپ کو پوزیشن مل گیا، آپ کے پاس جی پی ایس کوآرڈینیٹس آ گئے، سب کچھ ہو گیا، آپ نے پوزیشن کی فیس اپلائی کر دی اور آپ کی اپلیکیشن بھی پروسیس ہو گئی. پھر آ جاتی ہے بات آپ کے جو آپ نے گھر کا اپنا نقشہ بنوانا ہے. اس نقشے کو بنوانے کے لیے پھر آپ اپلائی کریں گے اور اس میں یہ آپ کو ہے کہ جیسا میں نے پہلے بتایا کہ اگر آپ ان کی جو دبئی بیسڈ ایک آرکیٹیکچر فرم ہے اس کا نام انہوں نے یہاں پہ مینشن کیا ہے کہ جو ڈی ایس اے دبئی ہے اس سے آپ بنوائیں گے تو اس میں آپ کو فیسیلیٹیشن میں یہ ملے گی کہ آپ کو 2 سے 3 لاکھ روپے کا ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. وہ جو ان کی فیس ہوگی مثال کے طور پہ 5 لاکھ روپیہ ہے تو آپ کو وہ کام آپ کا 3 لاکھ روپے میں ہو جائے گا. اور اگر آپ اپنی کسی آرکیٹیکچر فرم سے پرائیویٹلی بنوانا چاہتے ہیں تو اس پہ سوسائٹی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اس کے بعد آ جائیں جی، آپ جو ہے جب آپ نے میپ کی سلیکشن کے لیے آرکیٹیکٹ کو فائنل کر لیا ہے تو اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے جو اپلائی کیا ہے ڈرائنگ پرمیشن اور سروسز فار کنسٹرکشن،
آپ نے جب یہ ساری چیزیں اپلائی کر دیں، آپ نے ڈرائنگس کے لیے بھی اپلائی کر دیا اور سارا کچھ کر دیا، آپ نے پوزیشن کی فیس دے دی، تو آپ نے جب ایک دفعہ پوزیشن کی فیس دے دی ہے اور یہ پروسیجر کر لیا ہے، اس کے 6 مہینے کے اندر اندر آپ نے کنسٹرکشن سٹارٹ کرنی ہے. اگر آپ نے یہ کنسٹرکشن سروسز کے لیے اپلائی کر دیا اور آپ کو وہاں سے اپلیکیشن آپ کی جو ہے نا وہ اپروو ہو گئی ہے، تو پھر آپ نے اس فیس کے اوپر جو فیسز آپ کو میں نے بتائی ہیں، آپ نے 6 مہینے کے اندر اندر کنسٹرکشن سٹارٹ کرنی ہے. نہیں کریں گے تو فائن کوئی نہیں ہے. فائن ان سینس کہ آپ کی پیڈ جو فیس ہے وہ جو ہے نا وہ آپ کو واپس نہیں ملے گی. پھر سے آپ کو یہ پروسیجر دوبارہ دہرانا پڑے گا اور آپ کو فیسز دوبارہ سے پے کرنی پڑیں گی جو پوزیشن کی فیس ہے. یہ ہو گیا پوزیشن کا. پھر اچھا، اس میں پھر آپ نے جو میپ کی جب آپ فیس پے کر دیں گے، جس میں آپ کو وہ سوسائٹی آپ کے ڈرائنگس کے سیٹ دے گی، اس کی 20,000 روپیز فیس ہے. پلس آپ نے کورڈ ایریا کی جو فیس دینی ہے وہ 9.50 روپیز پر اسکوائر فٹ ہوگی. مثال کے طور پہ کنال کا اگر پلاٹ ہے، جو میرا تجربہ ہے، کنال کے پلاٹ کے اندر جو کورڈ ایریا ہوتا ہے وہ 6,000 سے لے کے 7,000 کے ان بٹوین ہوتا ہے وداؤٹ بیسمنٹ. اگر بیسمنٹ بیچ میں انکلوڈ کر لیں تو یہ 9,000 کے آس پاس چلا جاتا ہے. تو اس کو ہم اگر کیلکولیٹ کریں تو یہ اگر ہم 6,000 روپے 6,000 اسکوائر فٹ کو ہم 9.50 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ جو فیس بنے گی کورڈ ایریا کی جو فیس ہے وہ آپ کی 57,000 روپیز بنے گی. تو اسی طرح یہ کنال کی آپ کو میں نے بتائی ہے، یہ پلاٹ وائز اور پلاٹ کے سائز وائز جو ہے کم ہوتی چلی جائے گی، اور 2 کنال کی صرف اس سے زیادہ ہوگی. تو یہ ہو گیا جی آپ کی جو چارجز کی تھی میپ سے ریلیٹڈ. اس کے بعد جب آپ سارا کچھ آپ کا اپروو ہو گیا، آپ نے پوزیشن پے کر دیا، آپ نے پوسٹ ڈیٹڈ چیکس دے دیے، آپ کا اسٹرکچر ڈیزائن اپروو ہو گیا، میپ اپروو ہو گیا، سب کچھ آپ کے ہاتھ میں آ گیا. اس کے بعد جس دن آپ نے کنسٹرکشن سٹارٹ کرنی ہے اس سے آپ نے ہفتہ پہلے جو ہے کچھ مزید چارجز دینے ہیں. اس چارجز کے اندر جو واٹر سپلائی کا کنیکشن آپ جب لیں گے تو اس میں 5,000 روپیز فیس پے کریں گے، پلس جو پوائنٹ ہے اس سے آگے جتنی بھی آپ کو ریکوائرمنٹ ہوگی، ایکسٹرا پائپ ڈلتا ہے، اپنا کنیکشن وال ملتا ہے، وہ آپ نے خود پرووائڈ کرنے ہوں گے، وہ سوسائٹی پرووائڈ نہیں کرے گی. اسی طرح الیکٹریکل کنیکشن جو ہے وہ آپ کو 1,000 روپیز کا ٹیمپریری ملے گا، اس کی فیس ہوگی. پلس اس کی سیکیورٹی 10,000 روپیز آپ نے لازمی جمع کرانی ہے، کیونکہ یہ الیکٹریسٹی کی جو بھی آپ کو کنیکشن دیں گے وہ کافی زیادہ مس یوز ہوتی ہے، تو اس میں نقصان ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو اس لیے ایز اے سیکیورٹی وہ 10,000 روپیز وچ از ریفنڈیبل، جو آپ کو ریفنڈ کر دی جائے گی اگر کوئی ایسا ایشو نہ آیا آپ کی کنسٹرکشن کے مکمل ہونے کے بعد. پلس آپ کو 3 ٹائم واٹر سپلائی جو ہے آپ کے جو آپ نے واٹر ٹینک وہاں ٹیمپریری بنایا ہوگا اس میں 3 ٹائم سپلائی سوسائٹی دے گی پانی کی. اس کی کوئی چارجز نہیں ہے، وہ واٹر سپلائی کنیکشن کے اندر ہی انکلوڈیڈ ہے. اگر اس کے علاوہ آپ کو پانی ریکوائرڈ ہے، فار ایگزامپل آپ کے گھر کا لینٹر ڈل رہا ہے، آپ نے جو ہے وہ میسنری ورک چل رہا ہے، آپ کی جو چنائی ہے وہ مکمل ہو گئی ہے اور آپ نے اس کو پانی کی ترائی لگانی ہے، تو اس کے لیے آپ کو میسو واٹر ریکوائرڈ ہوتا ہے. تو اس صورت میں اگر آپ کو ایکسٹرا پانی چاہیے ہوگا تو وہ سوسائٹی پرووائڈ کرے گی، لیکن اس کے ایچ بوزر مطلب پانی کی جو ٹینکی جو ہے وہ ٹریکٹر والی آ کے ڈالے گی، تو وہ آپ کو 1,500 روپیہ پر ٹریکٹر پر بوزر پر واٹر کی ٹینکی آپ کو پے کرنا پڑے گا. اور بائی لاس کی بک کے لیے وہ بہت ضروری ہوتی ہے، اس میں ہر چیز جو ہے سوسائٹی کی مینشن ہوتی ہے کہ آپ نے اگر آپ کا کنال کا گھر ہے تو آپ نے بیک سائڈ پہ کتنے جو ہے گلی چھوڑنی ہے، آپ نے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ کتنی گلی چھوڑنی ہے، آپ کا فرنٹ کہاں تک آ سکتا ہے، آپ کی باؤنڈری وال کے آگے کتنا ایریا ہونا چاہیے، پلس آپ کے گھر کی میکسیمم ہائٹ کہاں تک الاؤڈ ہے. یہ ساری چیزیں اس کے اندر مینشن ہوتی ہیں. اور بائی لاس کا مطلب یہ بائی لاس بک میں یہ ساری چیزیں مینشن ہوں گی، تو اس کی 500 روپے یہ فیس ہے. آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ ہم آپ کو مزید اگر کوئی اس میں آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی تو آپ ہم سے فون کال کر کے واٹس ایپ پہ کہیں بھی آپ ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اور اوورسیز کلائنٹ کے لیے اسپیشلی جو پاکستان کے اندر نہیں ہے، کیونکہ یہ اوورسیز بلاک ڈسٹرکٹ 1 کا جو بلاک اے ہے اور بلاک بی ہے، سیکٹر اے سیکٹر بی، ان کا پوزیشن دینے جا رہے ہیں. جتنے بھی اوورسیز لوگ ہیں جو اپنی کنسٹرکشن سٹارٹ کروانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی ہم انشاءاللہ ایک ڈیٹیل پلان لے کے آ رہے ہیں، تاکہ وہ اوورسیز اگر کلائنٹ گھر بنوانا چاہتے ہیں اور یہ جتنے بھی ڈسکاؤنٹس ہیں اور فیسلٹیز اویل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بڑا سیفلی اینڈ سیکیورلی اپنا
گھر تعمیر کروا سکیں انشاءاللہ ہم ان کو پورا فیسیلیٹیٹ کریں گے. وہ ابھی ایک جامع پلان انشاءاللہ آنے والے 1 سے 2 ہفتے کے اندر انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. کنسٹرکشن کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی معلومات درکار ہیں کہ وہ ہم کس طرح کے پلان لے کے آ رہے ہیں، کیا چیزیں ہیں، تو آپ ہمارے واٹس ایپ پہ دیے گئے نمبر پہ لازمی رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کو ہم پورا گائیڈ کریں گے. تو یہ تفصیلی ویڈیو تھی. آپ کو ہم بتانا چاہ رہے تھے کہ جی سوسائٹی نے جو بھی یہ لیٹرز دیے ہیں ان کا جو مین کرکس آف دا لیٹر ہے اس میں وہ کیا چیزیں ہیں وہ ہم نے آپ کو سادہ الفاظ میں بتائی ہیں. پھر بھی اگر کوئی چیز رہ گئی ہے تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں کہیں سے بھی، اور انشاءاللہ آپ کو پورا گائیڈ کیا جائے گا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ مزید معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. حمزہ کبھی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.